اسلام علیکم، یہ آج شٹرنگ کھلوا دیا، یہ چیک کر لیں، اور پانچ مرلے کی یہ شٹرنگ تھی، یہ آپ چھت بھی دیکھ لیں کتنی اچھی نکلی ہے۔ آگے کھول رہے ہیں کاریگر، وہ بھی دکھائیں گے۔ تو دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ اس کمرے کی بھی چیک کر لیں، یہ بھی کھول دی ہے، آگے کھول رہے ہیں، وہ دکھاتے ہیں آپ کو نا۔ یہ دیکھیں اس طرح یہ کھولی جاتی ہے، ابھی شٹرنگ اتاری جا رہی ہے، سپورٹیں اتاری جا رہی نیچے سے۔ تو جیسے ہی سپورٹیں اتاری جائیں گی تو پھر اس کا جو ہے نا دوسرا پروسیس شروع ہوتا ہے، دیکھ لیں آپ خود۔ اور ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کریں آگے۔ یہ اس کی بھی کھول رہی ہے شٹرنگ، ٹھیک ہو گیا جی، اوپن ایریا تھا، یہ چھت ہے یہ ساری ٹوٹلی، یہ دیکھ لیں آگے، دیکھ لیں ٹوٹل، دیکھ لیں آپ آگے تک۔ یہ سیڑھی ہے، تو یہ کھولی پڑی ہے، یہ بھی چھت دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ شٹرنگ کھولنے کے بعد پلستر شروع کریں گے اس کا، اور اس کی ترائی وغیرہ اچھے طریقے سے کریں گے۔ اگر کسی نے کروانا ہے کام تو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ نمبر پہ۔ یہ دیکھ لیں پہلے اس طرح ہوتی ہے یہ شٹرنگ۔ ابھی یہ بھائی کے پاس ایک لیور ہے جس کے ذریعے اس کو ریموو کرتے ہیں، یہ دیکھنا ابھی آپ، یہ دیکھتے جائیں۔